Studio 5 An Islamic Record Label Ya Nabi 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 Salam alayka Ya Rasul Salam alayka Ya Habib Salam alayka Salawatun alayka Anta Nurullah Fajran جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء رحمتك تاج والي دو جهان کے راج والي عرش کی مراج والي عاصیوں کی لاج والي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داعي السلام جان عالم السلام ايمان عالم شاهدي سلطان عالم تم سے ہے سمان عالم يا حبيبي يا رسول الله اس مکا کے تم مکی ہو ہم مجھے تو وہ زمین ہو اور سرحانے بھی تمہی ہو جا کنی کے وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا مکر شیطان سے بچانا اور پھر سینے لگانا يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك گھپ اندھیری قبر میں جب مجھے چھوڑ کر چلے سب میری قبر جگمگانا مدنی مدینے والے تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے گے ان کو شاہ جلد تم بلانا مدنی مدینے والے یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان و حیدر بھیجئے سلام ان پر مصطفیٰ کی آل دونوں ہے یہ بے مثال دونوں فاطمہ کے لال دونوں ہے یہ با کمال دونوں يا حبيبي يا رسول الله يا